صدر محترم محبوبہ مفتی صاحبہ، جیت ہماری، جیت ہماری۔ سانی محنت، السلام علیکم۔ پانے چھو خوش پہ چھو یہ علاقہ یت علاقہ میں فخر آسن یہ مفتی محمد سید صاحب علاقہ اس تہن ایم ایل اے تہ رو تو تہن وزیر اعلیٰ تہ رو ختم تس کھور گو ختم کھوٹا گو ختم اکوٹ ہند ونکس لچھ بدی روپیے تہ ٹول ٹیکس پہ دل مز بنونے کسان گھر یم یہ گھن تم بچار تک جائی آپ دکن پورس مز یونیورسٹی واتا دروازہ تل سان بچن پہ حضرت بل گھس میڈیکل کالج دکن پورس مز اسلام آباد مز اسلامک یونیورسٹی دور پورس مز آل انڈیا میڈیکل انسٹیٹیوٹ دشن پورس مز ساؤتھ کشمیر مز کریں وقت کتا اگر تھی حساب کرو مفتی صاحب نے ترن وری دہن رتن ہوں یہ تم ترن وری دہن رتن مز نیشنل کانفرنس پانچن وری وہ گو ونکس تین سوچن تھی ایم ایل اے چن ایم ایل اے سون کینڈیڈیٹ شبیر صدیقی صاحب امس بڑ کوالٹی ام دہ وری مفتی صاحب سر ایز ڈاکٹر سی کن سی سیا سوچن سیا ون خاص کر دشنی پورا علاقہ یا پہلگام متعلق تمیک نقشہ امس دلس مز شریف موج بنی ونکس ساری کھت بڑ پرابلم بے روزگاری بیکاری یم سی سن نوجوان ڈپریشن شکار گمت نشک شکار گمت شراب شکار گمت تم چیز زانو نی کھو تمہ بالا تر اس لیے ایم ایل اے گھس یہ خدا دی نجات کن جائے روکب چھاپس مز تہ شریف ایم ایل اے گھس یمس نش موج بن کور بلاوس مس ہکہ رات چت ام زبان شریف زبان یہ تک خدا دی نجات فونس پہ یا بروٹ کئی بدرت ون ماجی ناو بنی ہند ناو کوری ناو تک لگو نی یہ مفتی صاحب دچن ات رود پتم دہ وری ہھ وقت عرفان بلر صاحب سون ایڈیشنل جنرل سیکرٹری تہد ہمسائے ونکس الیکشن ووتمت یل تم الیکشن ہور مے پگہ سہ چیئرمین بناون ہائت مگر پہ دن دگا بہ کیا کرا بانس مز کھان تک بانس مز کرن زوت بس ایم ایل سی بناو الیکشن ہور چیئرمین بنو اس لیے جنرل سیکرٹری بنو مے تھو نر کی اس لیے اگر مے ستوک بناو ان شاء اللہ عرفان صاحب تھو اس کالس پہ برابر ٹو وہ تھی دشنی پور کن لکن فیصلہ کرن ان مان ماجن بین کورن تھی گڑ سز لاکم رٹن کن لاکم لاکم رٹ